अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदाब से मुखातिब है। 2-3 खबरें आपके सामने रख देते हैं, लेकिन लार्जली जो खबर डिस्कस हो रही है वो ये है कि शरीफ खानदान के अंदर पैनिक फैल गया है, बटन दब गया है, उन्हें खलबली मच गई, समझ नहीं आ रही कि अब क्या करें। चूंकि उत्ते गल हो गई है, वो कैंसिल हो गया है। मैसेज आया है, पैगाम आया है कि जनाब ना ही समझे, चूंकि अवाम का मूड कुछ और है। तो मरियम साहबा ने खुफिया मुलाकातें की हैं, बल्कि बहुत सारी खुलकर भी मीटिंग्स की हैं। वो क्या डिस्कस कर रही हैं और किस तरह से मामलात को आगे लेकर जाएंगे, नून लीग की प्लानिंग क्या है, अब वो आपके सामने रख देते हैं। साथ साथ एक और मामला है, और ये साइफर वाला मामला है। साइफर के ऊपर एक अहम तरीन शख्सियत, बहुत ही अहम तरीन शख्सियत, और ये जो शख्सियत है, इनके बारे में पाकिस्तान में तासुर ये है कि पावर कॉरिडोर्स के बहुत ज्यादा करीब है, बहुत ज्यादा नजदीक है। उन्होंने वीलॉग किया, और उनकी वीलॉग का जो थंबनेल के ऊपर पहली लाइन लिखी हुई है कि साइफर केस ठुस हो गया। ठुस जमा ठुस इज इक्वल टू ठुस हो गया है। तो वो शख्सियत क्या है, वो क्या बातचीत कर रहे हैं, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले और साथ ये भी खबर है कि मलिक रियाज को हाथ डाल दिया गया है। ताकतवर तरीन शख्सियत, अमीर तरीन शख्सियत, बहुत बड़ी शख्सियत, उनके गले तक हाथ पहुंचा है। वो क्या है वो आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले 2-3 वीडियोस हैं जो आपके सामने रखनी है। एक वीडियो बुनेर की है। यहां पर जनाब जो तहरीक इंसाफ के वकील भी हैं और जो इस वक्त चेयरमैन भी हैं तहरीक इंसाफ के, उन्होंने बाकायदा से अपनी कैंपेन का आगाज किया है। बुनेर की आवाम को देखें, जज्बा देखें, जुनून देखें। लोग तीसरी मंजिल के ऊपर बैठे हुए हैं, यानी खतरनाक जगह है, लेकिन लोग वहां पर बैठकर जलसे को सुन रहे हैं। ये वो क्राउड है, ये वो पाकिस्तानी अवाम है। और ये बैरिस्टर गौहर साहब है जिन्होंने ये अपनी पॉलिटिकल कैंपेन शुरू की। इससे पहले कानूनी मामलात में बहुत ज्यादा उलझे हुए थे। और ये कॉर्नर मीटिंग है, ये कॉर्नर मीटिंग है, लेकिन हाल देखें, तादाद देखें, अवाम को देखें, कितनी बड़ी तादाद में लोग पहुंचे हैं। बात यहां पर खत्म नहीं होती, बल्कि हवेलिया ने तो आज तारीख रकम कर दी है। हवेलिया में जो क्राउड निकला है और वहां पर मलकू के गाने बजे, कैदी नंबर 804, और बहुत जबरदस्त माहौल बना है। और फिर नारे भी लगे, तेरा यार मेरा यार, कैदी 804। हवेलिया की भी वीडियो देखें कि हवेलिया में इस वक्त क्या सारा माहौल है। यानी ये सब कुछ माहौल तहरीक इंसाफ के हवाले से बना हुआ। ग्राउंड में सिर्फ आपको पीटीआई नजर आती है, नून लीग की तरह नजर आती है। वो देख लें, एक वीडियो सर्कुलेट करे सोशल मीडिया पर कि हमजा शहबाज साहब की जो एक मीटिंग थी या जलसा था, वहां पर पैसे ऊपर से फेंके गए, ऊपर से बाकायदा से पैसे फेंके गए। मसला यह है कि इन्हें शायद समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तानी अवाम पैसों से, बोटियों से, बिरयानियों से, चावलों से, इन चीजों से आगे निकल गई है। पाकिस्तानी अवाम अब घी के डब्बों के ऊपर भी नहीं बिकती। पाकिस्तानी अवाम 5,000 रुपए के ऊपर माजी में जो इनकी सौदेबाजी होती रही, बल्कि यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमला करवा दिया था, ना कीमे के नान खिलाकर, कीमे के नान लोगों को खिलाकर सुप्रीम कोर्ट पर चढ़ाई करवा दी थी। लिहाजा लोग अब इससे आगे निकल गए हैं। अब मरियम साहबा मुलाकातें कर रही हैं, नून लीग पैनिक कर रहा है, शरीफ खानदान पैनिक कर रहा है, क्योंकि ना सिर्फ तख्ते लाहौर एट स्टेक है, बल्कि पूरा पंजाब एट स्टेक है। और ना सिर्फ पूरा पंजाब एट स्टेक है, बल्कि शरीफ डायनेस्टी, शरीफ खानदान की पूरी पॉलिटिक्स एट स्टेक है कि शरीफ खानदान की पॉलिटिक्स खान खत्म कर देगा अगर इस दफा लाहौर के अंदर हम कम से कम इतना ना कर सके कि अपना नक ना बचा सके। क्योंकि लाहौर इनका नाक है, लाहौर इनका असल गढ़ है, जो हम बचपन से सुनते आए हैं, जो शरीफ खानदान की बुनियादें रही हैं कि लाहौर के अंदर इन्हें हराना तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन इनके अंदर लाहौर में इस वक्त लेने के देने पड़े हुए हैं, इनकी तबाही फैली हुई है। मसला यह है कि नून लीग को इससे पहले बताया जाता रहा कुछ मखसूस साफियों की जानिब से, और साफत भी पाकिस्तान में लाजली चिंदी चोरी है। चिंदी चोरी का एक तरीका है, साफत क्या है? नहीं होती साफत, बदकिस्मती है, हकीकत है, कोई साफत नहीं होती इस मुल्क के अंदर, चिंदी चोरी होती है। मैं देख रहा था एक वीडियो, वहां पर बहुत सारे साफी मोहसिन नकवी के नारे लगा रहे हैं कि जनाब आपने हमें प्लॉट दे दिया है। और बाकायदा से इस्लामाबाद में इधर आम तरीन शख्सियात बैठकर टेबल कुर्सी लिटरली रोटी खाने के लिए टेबल कुर्सी मांगने के लिए मरियम औरंगजेब साहिबा और उनके लिए अरशद शरीफ की तस्वीरें और अरशद शरीफ के ऊपर तकरीरें कर रहे और टेबल कुर्सी मांग रहे कि जनाब हमें टेबल कुर्सी दे दें, हम आपके शुक्रगुजार होंगे, हम बड़े आपके एहसान होंगे। तो चिंदी चोरी साफत इस मुल्क के अंदर की जाती है, और चिंदी चोर है ये जो सारे काम करते हैं। कुछ मखसूस साफिया नून लीग के बारे में बाकायदा उनके कानों में ठोंसते रहे, अपने जाती फायदों के लिए, अपने खानदानों के फायदों के लिए, अपने जाती मुफादात के लिए, कि जनाब रावी सुख चैन लिख रहा है, रावी आसानियां लिख रहा है, रावी सीटियां मार रहा है, रावी आपको लोरी सुनाएगा, रावी ये कर देगा, रावी वो कर देगा। और मकसद क्या था? सिर्फ चिंदी चोरी थी, यानी साफत नहीं है, चिंदी चोरी है, चंद मुफादात के लिए। इस तरह से शरीफ खानदान की अब कौन से अल्फाज बंदा इस्तेमाल करे। और बहुत सारे लोग बाकायदा इन्होंने कोशिशें भी की, और वो तो ये कहते रहे, यानी शरिया में कहते साड़ी उत्ते गल हो गई है, हमारे ऊपर बात होगी, जो ऊपर है वही डिसाइड करेगा, वही फैसला करेगा। ऊपर पता नहीं कौन है, साड़ी उत्ते गल हो गई है। लेकिन मकसद बताने का यह था कि जो थल्ले है, जो नीचे है, पाकिस्तानी अवाम है, जिनको कीड़े मकोड़े इस मुल्क के अंदर तस्वर किया जाता है, जिन्हें जानबूझकर अनपढ़ और गरीब रखा जाता है, उन कीड़े मकोड़ों की तो हैसियत ही कोई नहीं है, इनकी तो औकात ही कोई नहीं है, साड़ी उत्ते गल हो गई है। लेकिन ऊपर से जवाब आया कि जनाब वी आर वेरी सॉरी, ये मामला हाथों से निकल गए। चूंकि जो नीचे हैं, जो आम लोग हैं पाकिस्तानी, वो इस दफा डिसाइड कर चुके हैं कि उनकी इज्जत नफ्स के ऊपर हमला हुआ है, उनकी जातियात के ऊपर अटैक है। लिहाजा वो किसी भी तौर पर इस चीज को काबिल कबूल नहीं करेंगे। और ये सिर्फ इलेक्शंस नहीं है, बल्कि एक रेफरेंडम है।
ایک ریفرنڈم ہے جہاں پر پاکستانی عوام یہ خود ڈیسائیڈ کرے گی کہ ان کا منتخب کیا ہوا شخص ہی، بندہ ہی، ان کا نمائندہ ہی پارلیمنٹ تک پہنچے، ان کا نمائندہ ہی فیصلے کریں. اور یہ بات اپنے ذہنوں میں رکھیں کہ یہ جو منتخب جن لوگوں کو آپ کرتے ہیں، یہ دنیا بھر میں کوئی نہیں ہوتا جس طرح نعرے لگا کر، ہار ان کے گلے میں ڈال کر، یا پھر ان کے آگے پیچھے لوگ سیٹیاں مارتے ہوئے بھاگتے ہیں. اس طرح کہیں پہ بھی نہیں ہوتا دنیا بھر میں. پاکستانی عوام کو پسماندہ رکھ کر یہ کیا جاتا ہے، جس بندے کو آپ منتخب کرتے ہیں وہ آپ کی خدمت کرنے کا پابند ہو جاتا ہے، اور وہ آپ کے ہر سوال کا جواب دینے کا پابند ہو جاتا ہے. آپ نے اس سے سوالات کرنے ہیں، پالیسی سٹیٹمنٹ لینی ہے کہ تمہارے پاس پالیسی کیا ہے، سوچ کیا ہے تمہارے پاس. نعرے نہیں مار رہے، سیٹیاں نہیں مار رہے، روٹیاں نہیں کھلانی. یہ نہیں کہ اس ملک کے اندر بدقسمتی سے صرف روٹیاں کھلائی جاتی ہیں، لہذا صرف روٹیاں نہیں کھلانی، بلکہ پاکستانی عوام نے نہ صرف اپنے منتخب نمائندے کو وہاں تک پہنچانا ہے، اور یہ ایک ریفرنڈم ہے، یہ انتخابات نہیں ہے. اب مریم صاحبہ جو ملاقاتیں کر رہی ہیں، لاجلی انہوں نے لاہور کے اندر بھی کچھ عام ترین حلقوں میں آج ملاقاتیں کی ہیں، میٹنگز کی ہیں، لوگوں کو بلایا ہے، ڈانٹ ڈپٹ بھی کیا، غصہ بھی چڑھا ہے، پینک بھی پھیلا ہے. چونکہ اس سے پہلے جو اوکاڑا میں ان کا حال ہوا، پھر خانیوال میں جو حال ہوا، لیا کا جلسہ کینسل کرنا پڑا، میاں صاحب کی 10 منٹ کی اسپیچ، اس کے بعد خطاب کے دوران مریم صاحبہ بات چیت کر رہی ہیں، لوگ باہر نکل رہے ہیں، جلسہ گاہ سے باہر نکل رہے ہیں، آگے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اور کوئی دیواریں پھلانگ کر بھاگ رہا ہے، کوئی گیٹ توڑ کر بھاگ رہا ہے، کوئی کسی کو دھکے دیتا ہوا باہر نکل رہا ہے کہ ہم بور ہو گئے، ہم تھک گئے. چونکہ جلسے میں ہمیں بلایا جاتا ہے کہ ہم منشور دیں گے، جلسے میں بلایا جاتا ہے ہم آپ کی ترقی کی بات چیت کریں گے، لیکن وہاں پر بات چیت ہوتی ہے عمران خان کو تانے مارے جاتے ہیں، عمران خان کی ذاتیات کے اوپر. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ اسے گولیاں ماری گئی، اس نے پلسٹر کیوں لگایا. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ وہ جیل کے اندر کیوں، ملک سے باہر کیوں نہیں بھاگا. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ وہ اتنا دلیر کیوں، بزدل کیوں نہیں ہے. یعنی عجیب و غریب منطق کی باتیں وہاں پر بتائی جاتی ہیں، اور باقاعدہ سے ویڈیوز موجود ہیں. اب لوگوں کے پاس موبائل فون ہے، ویڈیوز بناتے ہیں، اور جلسہ گاہ سے باہر نکلتے وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ہم بور ہو گئے، ہم تھک گئے، ہم پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے، کسی بھی طور نہیں دیں گے. تو مریم صاحبہ کی جو ملاقاتیں ان میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ لاہور کے اندر ریلیز نکالی جائیں گی، لاہور میں ہم ریلیاں نکالیں گے. اب لاہور، تخت لاہور ایک اہم ترین جگہ ہے، اور وہاں پر ان انتخابات کون کون لڑ رہا ہے؟ شریف خاندان کے سارے لڑ رہے ہیں. حمزہ شہباز لڑ رہا ہے، شہباز شریف صاحب لڑ رہے ہیں، مریم صاحبہ لڑ رہی ہیں، نواز شریف صاحب لڑ رہے ہیں. یعنی سارے یہ لاہور کے اندر سے صوبائی قومی اسمبلی کے سیٹوں کے اوپر انتخابات لڑ رہے ہیں. لیکن وہاں پر یہ جلسہ نہیں کر رہے. جلسہ اس لیے نہیں کر رہے چونکہ لوگ نہیں آئیں گے. اگر ان کے اندر تپڑ یا جان ہوتی نا، تو یہ بلاتے مینار پاکستان میں، بلاتے سارے میڈیا کو، میڈیا ویسے ہی دکھاتا ہے لیکن ویسے ہی بلاتے، اور وہاں پر بالکل منہ بند کر کے رکھ دیتے لوگوں کی، زبانیں کھینچ دیتے لوگوں کی. اتنا بڑا کراؤڈ اکٹھا کر لیتے، اتنا بڑا کراؤڈ اکٹھا کر لیتے کہ کیمروں کی جو ریچ ہے وہ چھوٹی پڑ جاتی. اتنی بڑی کراؤڈ وہاں پر پہنچتا، اور یہ پھر میسج دیتے پورے پیغام کو کہ یہ ہماری پولیٹکس ہے، یہ نون لیگ ہے، یہ سیاست ہے شریف خاندان کی. یہ کہہ رہے نہیں ہم ریلیز نکالیں گے. یعنی ریلیز کا مطلب یہ ہے کہ جناب مختلف جگہوں پر، لبرٹی میں مختلف جگہوں پر جائیں گے، آگے 2-3 گاڑیاں رکھے، ٹریفک جام کر دیں گے، اور تقریباً 3 کلومیٹر تک ٹریفک جام رہے گا، پیچھے ہمارے بندے آ رہے ہیں، ایمبولینسز رکیں گی، اسکول جانے والا بچہ رکے گا، کالج جانے والا، گھر پہنچنے والا لیٹ اپنے گھر میں پہنچے گا. لیکن انہوں نے لاہور کے اندر ریلیز نکالنی ہے، اور اسے ایک پیغام دینا ہے، میسج دینا ہے، تاکہ کسی طرح سے میڈیا کو یا لوگوں کو فیڈ کیا جائے، دیکھیں 10 گاڑیاں ہمارے پیچھے کھڑی. تو یہ ریلیز نکالیں گے، جلسہ نہیں کریں گے، کیونکہ جب جلسہ کرتے ہیں اس کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے، لوگ بھاگ جاتے ہیں. عیسیٰ نقوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ مریم صاحبہ کو صرف یہ میٹنگ میں ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کہ جب میں تقریر کر رہی ہوں تو لوگ باہر نہ نکلیں، باہر جلسہ گاہ کے ارد گرد آگ لگا دیں، اور اتنی زیادہ آگ ہو کہ لوگ جو ہی باہر نکلیں تو آگ میں جلیں، جلتے ہوئے لوگ واپس اندر بھاگیں، تاکہ کسی بھی طور پر بھائی جانے کی کوشش نہ کریں. چونکہ لوگ بریانی، عاشریانی، جو کھانے والے قیمے کے نان، یہ ساری چیزیں وہ انہیں چھوڑ چکے ہیں. اب اہم ترین معاملہ ہے، اور وہ معاملہ ہے سائفر کا. اب سائفر کے اوپر انصار عباسی صاحب نے اس سے پہلے سائفر کے اوپر بڑی ڈیٹیل گفتگو کی ہے. ثاقب بشیر صاحب نے، موسٹ ریپیوٹڈ پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں، لیکن اس کے بعد جو ہی انہوں نے گفتگو کی، بات چیت کی کہ سائفر بڑھ گیا ہے، اس کی تو بنیادیں ہی ہل گئی ہیں. اس کے بعد ثاقب بشیر صاحب کے اوپر حملہ آور ہو گئے، غریزہ فاروقی صاحبہ، حسن ایوب صاحب، مختلف صحافی، جناب ثاقب بشیر غلط کر رہا ہے، یہ سوشل میڈیا پر ویوز لینے کے لیے کر رہے ہیں. حالانکہ ثاقب بشیر موسٹ ان بائسڈ اور موسٹ ریپیوٹڈ ایک جرنلسٹ ہے پاکستان کا، لیکن ان کی بھی کوشش کی گئی کہ کسی طرح ان کے پر حرف اٹھایا جائے، لیکن سب لوگ ان کی کریڈیبلٹی کو جانتے ہیں. اب مسئلہ یہ ہے، انصار عباسی صاحب، انصار عباسی جیو نیوز کا انویسٹیگیٹو ہیڈ کے انویسٹیگیشن سیل کے ہیڈ بھی رہ چکے ہیں یا ابھی تک ہیں پتہ نہیں. یہ قریب سمجھے جاتے ہیں پاور کوریڈورز کے، بہت نزدیک سمجھے جاتے ہیں. انہوں نے ایک ویلاگ کیا ہے 9-10 منٹ کا ہے میرے خیال میں. اس کا تھمبنیل کی لائنز پڑھیں کہ سائفر بڑھ گیا ہے، سائفر تو فارغ ہو گیا ہے. یعنی سائفر کے اندر سے ہوا نکل گئی ہے، اس کے اندر دم خم ہی نہیں ہے. اور اعظم خان جو بیسک بات کر گیا ہے کہ خان نے جو پرچہ لڑایا، پھرنا لڑایا، وہ لو لیٹر ہے. وہ لو لیٹر ہے، مجھے نہیں پتا سائفر ہے کہ نہیں ہے. وہ بجلی کا بل ہے، وہ پتہ نہیں کیا چیزیں عمران خان نے کو بطخ بنائی ہوئی تھی، کیا بنائی ہوئی تھی، مجھے اس بارے میں کوئی علم نہیں ہے. لہٰذا سائفر کی جو بنیادیں تھی، بیسکس تھی، وہ ہل گئی ہیں. اور اعظم خان اس سائفر کا اس بیان میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کا مقصد کسی بھی طور پر اداروں پر تنقید نہیں تھا، پاکستان کے حساس اداروں پر نہیں، بلکہ انہوں نے کہا کہ اس وقت کی آرمی چیف اور جو پولیٹیکل نیکسس بنا ہوا تھا ان کے درمیان، اس کو خان ایکسپوز کرنا چاہ رہا تھا. تو سائفر کی بنیادیں ہل گئیں. اب اہم ترین خبر یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب کی جو پراپرٹیز ہیں انہیں پاکستان میں ضبط کر دیا گیا ہے.
ملک ریاض کی پراپرٹیز کو جج بشیر صاحب نے منجمد کر دیا ہے، ضبط کر دیا ہے، انہیں کڑک کر دیا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس کے بعد جج بشیر صاحب اگلے ہی دن انہوں نے راہ فرار اختیار کر لی اور انہوں نے کہا کہ جب تک میں ریٹائر نہیں ہوتا میں اب چھٹیوں پر جا رہا ہوں، میری طرف سے اللہ حافظ ہے، بائے بائے، ٹاٹا ہے، میں اور نہیں کر سکتا. جج بشیر یہ اہم ترین جج ہیں، یہ 2011 میں اپوائنٹ ہوئے اور پاکستان کے پچھلے 4 سے 5 وزراء جتنے بھی نائل ہوئے ہیں، جتنوں کے اوپر جو کیسز چلے اور جس کو جو سزا ہوئی ہے جج بشیر نے دی ہے. جج بشیر آخری فیصلہ ملک ریاض کی پراپرٹیز جائیدادیں کڑک کر کے خود کڑک ہو گئے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.